वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, कल को शब बारात है और शब बारात के दिन क्या चीज़ करना जायज़ है और क्या चीज़ ना करना नाजायज़ है, वो आप इस वीडियो में देखिए। कल की आने वाली शब बारात है और ये बड़ी मुबारक रात है। इस रात के बारे में अहादीस में और बुजुर्गान दीन के अक़वाल में जो बातें हमें मिलती है वो ये है कि शाबान से लेकर शाबान तक जितने बच्चे पैदा होने वाले हैं उनकी पैदाइश का फैसला इसी रात में होता है। साल भर किसको कितनी रोज़ी मिलनी है इसका फैसला भी इसी रात में होता है। साल भर कितने लोगों की शादियां होनी है, कितने लोगों को मौत आनी है, ये सारे फैसले इसी रात में फरिश्तों के नवेश्ते के अंदर नक़ल किया जाता है। ये रात बड़ी कीमती रात है, बड़ी अहम रात है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया 300 रहमतों के दरवाजे इस रात में खोले जाते हैं। आसमानों के दरवाजे खोले जाते हैं, रहमतों के दरवाजे खोले जाते हैं, बरकतों के दरवाजे खोले जाते हैं। हत्ता के कुदरत की तरफ से सरे शाम से सुबह सादिक तक मुस्तकिल ये ऐलान किया जाता है कोई रोज़ी का तलबगार ताकि हम उसको रोज़ी अता करें, है कोई मगफिरत का तलबगार ताकि हम उसकी बख्शिश फरमाएं, उसको मगफिरत का परवाना अता करें, है कोई औलाद का तलबगार ताकि हम उसको औलाद अता करें, है कोई नेमतों का तलबगार ताकि उसको नेमतें अता की जाए। बंदो मांगो, मुझसे क्या मांगते हो, तुम जो तलब करोगे हम तुम्हें अता करेंगे। बल्कि अहदीस में यहाँ तक आया है अल्लाह अपनी शान के मुताबिक पहले आसमान पर नुज़ूल इजलाल फरमाता है, पहले आसमान पर तजल्ली फरमाता है और तजल्ली फरमाने के बाद मेरा अल्लाह अपने बंदों को पुकार पुकार कर कहता है मांगो क्या मांगते हो, मांगो क्या मांगते हो, क्या तलब करना चाहते हो मेरे बंदो, तलब करो ताकि मैं तुम्हें अता करूं। अल्लाह अकबर। इतनी खूबसूरत रात कल आने वाली है, लेकिन यह भी मुसलमानों का अलमिया है। मुसलमान सियासी लीडरों के दरवाजे पर तो भीख मांगने के लिए हाजिर है, मुसलमान अपने जैसे इंसानों के दरवाजे पर तो गिड़गिड़ाने के लिए हाजिर है। मुसलमान न देने वाले बेवफा और वादा खिलाफों से तो तवक्को और उम्मीद लगाए हुए है, मगर वो मेरा अल्लाह जो खुद फरमाता है कुल सदकल्लाह, ए महबूब तुम फरमा दो कि अल्लाह सच्चा है। आयत का तेवर तो मुलायजा करें, अल्लाह पाक ये नहीं कह रहा है मौलवी साहब तुम कह दो, लीडर साहब तुम कह दो, आलिम साहब तुम कह दो, खतीब साहब तुम कह दो। अल्लाह क्या फरमा रहा है, और अल्लाह खुद भी नहीं फरमा रहा है कि मैं सच्चा हूं, हालांकि उसको हक है वो कहे तो अल्लाह अकबर, बेशक वो सच्चा है, मगर फरमा क्या रहा है कुल, ए महबूब तुम फरमा दो सदकल्लाह, अल्लाह सच्चा है। हबीब तुम कहो अल्लाह सच्चा है, इसलिए कि तू इतना सच्चा है कि तेरी सच्चाई की गवाही तेरे दुश्मन भी देते नजर आते। जब बनने वाले मोहम्मदुर रसूलुल्लाह इतने सच्चे हैं कि जिसकी सच्चाई की गवाही कभी दरख्त देते नजर आते हैं, कभी पहाड़ देते नजर आते हैं, कभी रेगजार देते नजर आते हैं, कभी जानवर और परिंद देते नजर आते हैं। हबीब तू इतना सच्चा है तो गोया के बताया जा रहा है जिसको हमने बनाया वो इतना सच्चा है। बनने वाले की शान ये है तो बनाने वाले की सच्चाई का आलम क्या अंदाजा फरमाइए। अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह। अल्लाह सच्चा है और वो फरमाता है जो मांगोगे हम तुम्हें अता करेंगे, उदऊनी अस्तजिब लकुम, जो मांगोगे तुम्हें अता करेंगे। और उसके बाद फिर फरमाता है इन्नल्लाह ला युखलिफुल मिआद, कि बेशक अल्लाह अपने वादे के खिलाफ नहीं करता, वो वादा झूठा नहीं करता, उसका हर वादा सच्चा है और वो सच्चा वादा फरमाता है। अल्लाह अकबर। जब अल्लाह हर चीज देने के लिए ऐलान कर रहा है तो फिर हम मांगने
مانگنے کے لیے کیوں تیار نہیں؟ ہم اس کی بارگاہ میں آنے کے لیے کیوں تیار نہیں؟ ہم اس کی بارگاہ میں رجوع کرنے کے لیے کیوں تیار نہیں؟ بڑی معذرت کے ساتھ اس رات کو ہم لوگ کبھی باتوں میں گزار دیتے ہیں، کبھی نیند میں گزار دیتے ہیں، کبھی وقت کی بربادی میں گزار دیتے ہیں، کبھی ادھر ادھر بیٹھے بیٹھے گزار دیتے ہیں۔ کل کی رات بڑی قیمتی رات آ رہی ہے، لیکن اس رات کے حوالے سے مزید گفتگو کرنے سے پہلے میں ایک بات آپ کو بتا دوں، اس رات میں کتنے لوگ بخشے جاتے ہیں، کتنوں کی بخشش ہوتی ہے؟ تو صادق و مصدوق میرے سچے نبی نے فرمایا بنو کلب کی بکریوں کی بالوں کی تعداد کے برابر اللہ لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے۔ عرب میں ایک قبیلہ تھا جس کو بنو کلب کہتے ہیں، اور وہ قبیلہ بکری پالنے میں بڑا مشہور تھا۔ ایک ایک آدمی کے پاس کئی کئی 100 بکریوں کے ریوڑ تھے۔ میرے آقا نے فرمایا پہلے تو بنو کلب کی بکریاں بے شمار ہے، اور پھر ان کے بکریوں کی جو ہے وہ کھالوں کے اندر جتنے بال ہے، قربان ایک بکری کے کتنے بال ہیں انسان یہ گننے سے عاجز ہے۔ تو وہ قبیلہ جو بکری پالنے میں بڑا مشہور تھا، اس کی بالوں کے تعداد کے برابر بخشے جاتے ہیں، یعنی کوئی نہیں چھوٹتا، سب بخش دیے جاتے ہیں، سب کی مغفرت ہو جاتی ہے۔ جو بخشا نہیں جاتا اس سے بڑا بد نصیب کوئی نہیں، جو بخشا نہیں جاتا اس سے بڑا بدبخت کوئی نہیں، جو بخشا نہیں جاتا اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں۔ کون نہیں بخشا جاتا؟ کچھ تو ہیں جنہیں نہیں بخشا جاتا۔ آئیے آج اس پر گفتگو کر لیتے ہیں کہ کون نہیں بخشا جاتا۔ شب برات میں سب بخش دیے جاتے ہیں، بلکہ اسے شب برات کہتے اس لیے ہے، کچھ لوگ اس کو شب بارات کہتے ہیں۔ میرے بھیا وہ بارات نہیں ہے، وہ برات ہے۔ برات کا مطلب ہوتا ہے آزادی کے، نجات کے، چھٹکارے کے۔ مطلب کیا؟ یہ رات جہنم سے آزادی کی رات ہے، یہ رات جہنم سے چھٹکارے کی رات ہے، یہ رات جہنم سے نجات کی رات ہے۔ اس لیے اللہ سے دعا مانگو اللہ ہمیں بھی بخش دے، ہماری بھی مغفرت کر دے۔ یاد رکھنا اللہ کی مغفرت سے بڑی کوئی چیز نہیں، اللہ کی بخشش سے بڑی کوئی چیز نہیں، کیونکہ جس کی مغفرت ہو جاتی ہے وہ جنت ہی میں جائے گا، اس کا ٹھکانہ انشاءاللہ جنت ہی ہوگا۔ اس لیے اس سے مغفرت مانگا کرو، اس سے بخشش مانگا کرو، اس سے مغفرت طلب کیا کرو۔ نہیں پتا ہماری زندگی کی کتنی گھڑیاں بچی ہوئی ہے۔ بہت سارے لوگ یہاں ایسے بیٹھے ہوں گے کہ جن کے کفن مارکیٹ میں آ چکے ہیں، جن کے کفن بازار میں آ چکے ہیں، انہیں خبر نہیں ہے کہ میرے کفن بازار میں آ چکے۔ انسان کتنا غافل ہے، انسان سوچ رہا ہے میرا مال، میری دکان، میرا کاروبار، میرے بچے، میری بیوی، میرا یہ میرا وہ، اپنا کچھ نہیں۔ قرآن کہتا ہے لا تنس نصیبک من الدنیا، دنیا سے اپنے نصیب کا مت بھول۔ نصیب کا کیا ہے؟ اسی کو کفن کہتے ہیں۔ کفن مارکیٹ میں آ چکا ہے، مجھے نہیں پتا میں اپنی تقریر مکمل کر سکوں گا یا نہیں، ہمیں نہیں پتا محفل میں کون آخری تک موجود رہے گا یا نہیں۔ اللہ اکبر، زندگی کتنی مختصر ہے انسان کی۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں زندگی تو ایک سانس کا نام ہے۔ اللہ اکبر، نکل گئی تو زندگی ہے، رک گئی تو موت ہے۔ کتنی آسان ہے انسان کی موت، اور انسان موت کو بھلا بیٹھا ہے۔ اللہ اکبر، یہ دنیا میں کچھ نہیں ہے، دنیا تو قلیل ہے، دنیا تو تھوڑی ہے، دنیا تو لہو و لعب ہے، دنیا تو کھیل کود ہے۔ اس دنیا میں کون رہا؟ حیرت کی بات یہ ہے محبوبوں کو نہیں رکھا۔ اللہ اکبر، دنیا میں ہمیشہ، تو دنیا میں کون ہمیشہ رہے گا؟ ایک نہ ایک دن دنیا سے جانا ہے، ایک نہ ایک دن دنیا سے کوچ کرنا ہے، ایک نہ ایک دن دنیا سے رخت سفر باندھنا ہے۔ نہ مال ساتھ لے جانا، نہ اولاد ساتھ لے جانا، نہ بیوی بچے ساتھ لے جانا، نہ بڑے بڑے ٹائٹل ساتھ لے جانا، کچھ نہیں ساتھ لے جانا۔ ساتھ میں کوئی چیز جائے گی تو بس اسے ایک چیز کہتے ہیں، وہ آپ کے اعمال ہے، ہمارے اعمال ہے۔ اعمال کے سوا کچھ ساتھ نہیں جائے گا۔ حیرت کی بات یہ ہے جو قبر میں ساتھ جائے گا اس کے لیے کوئی تیاری نہیں، اور جو نہیں ساتھ جائے گا اس کے لیے انسان کتنی محنت کر رہا ہے۔